खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से गिनती की किताब उसका 22 बाब। मुआब का बादशाह बलाम को बुलवाता है। फिर बनी इसराइल ने कूच किया और दरिया यरदन के पार मुआब के मैदानों में यरीहो के मुकाबिल खैमे खड़े किए। और जो कुछ बनी इसराइल ने अमूरियों के साथ किया था वो सब बल्क बिन सफूर ने देखा था। इसलिए मुआबियों को इन लोगों से बड़ा खौफ आया क्योंकि ये बहुत से थे। गर्ज मुआबी बिन बनी इसराइल के सबब से परेशान हुए। सो मुआबियों ने मिदियानी बुज़ुर्गों से कहा कि जो कुछ हमारे आसपास है उसे ये अम्बुआ ऐसा चट कर जाएगा जैसे बैल मैदान की घास को चट कर जाता है। उस वक्त बल्क बिन सफोर मुआबियों का बादशाह था। सो उसने बाऊर के बेटे बलाम के पास फतोर को, जो बड़े दरिया के किनारे उसकी कौम के लोगों का मुल्क था, का सिद रवाना किए कि उसे बुला लाएं और ये कहला भेजा, देख एक कौम मिस्र से निकल कर आई है, उनसे ज़मीन की सतह छुप गई है। अब वो मेरे मुकाबिल ही आकर जम गए हैं। सो अब तू आकर मेरी खातिर इन लोगों पर लानत कर, क्योंकि ये मुझसे बहुत कवी हैं। फिर मुमकिन है कि मैं गालिब आऊँ और हम सब इनको मार कर इस मुल्क से निकाल दें, क्योंकि ये मैं जानता हूँ कि जिसे तू बरकत देता है उसे बरकत मिलती है और जिस पर तू लानत करता है वो मलाउन होता है। सो मुआब के बुज़ुर्ग और मिदियान के बुज़ुर्ग फाल खोलने का इनाम साथ लेकर रवाना हुए और बलाम के पास पहुँचे और बल्क का पैगाम उसे दिया। उसने उनसे कहा कि आज रात तुम यहीं ठहरो और जो कुछ खुदावंद मुझसे कहेगा उसके मुताबिक मैं तुमको जवाब दूंगा। चुनाचे मुआब के उमरा बलाम के साथ ठहर गए और खुदा ने बलाम के पास आकर कहा, तेरे यहाँ ये कौन आदमी है? बलाम ने खुदा से कहा कि मुआब के बादशाह बल्क बिन सफोर ने मेरे पास कहला भेजा है कि जो कौम मिस्र से निकल कर आई है उससे ज़मीन की सतह छुप गई है। सो तू अब आकर मेरी खातिर उन पर लानत कर, फिर मुमकिन है कि मैं उनसे लड़ सकूं और उनको निकाल दूं। खुदा ने बलाम से कहा, तू इनके साथ मत जाना, तू उन लोगों पर लानत ना करना, इसलिए कि वो मुबारक हैं। बलाम ने सुबह को उठकर बल्क के उमरा से कहा, तुम अपने मुल्क को लौट जाओ, क्योंकि खुदावंद मुझे तुम्हारे साथ जाने की इजाज़त नहीं देता। और मुआब के उमरा चले गए और जाकर बल्क से कहा कि बलाम हमारे साथ आने से इनकार करता है। तब दूसरी दफ़ा बल्क ने और उमरा को भेजा, जो पहलों से बढ़कर मोअज़्ज़िज़ और शुमार में भी ज़्यादा थे। उन्होंने बलाम के पास जाकर उससे कहा, बल्क बिन सफोर ने यूँ कहा है कि मेरे पास आने में तेरे लिए कोई रुकावट ना हो, क्योंकि मैं नहायत आला मुनसिब पर तुझे मुमताज़ करूँगा। आली मुनसब पर तुझे मुमताज़ करूँगा और जो कुछ तू मुझसे कहे मैं वही करूँगा। सो तू आ जा और मेरी खातिर इन लोगों पर लानत कर। बलाम ने बल्क के खादमों को जवाब दिया, अगर बल्क अपना घर भी चांदी और सोने से भर कर मुझे दे तो भी मैं खुदावंद और अपने खुदा के हुक्म से तजावुज़ नहीं कर सकता कि उसे घटा कर या बढ़ा कर मानूं। सो अब तुम भी
آج رات یہیں ٹھہرو تاکہ میں دیکھوں کہ خداوند مجھ سے اور کیا کہتا ہے۔ اور خدا نے رات کو بلعام کے پاس آ کر اس سے کہا، اگر یہ آدمی تجھے بلانے کو آئے ہوئے ہیں تو اٹھ کر ان کے ساتھ جا، مگر جو بات میں تجھ سے کہوں اسی پر عمل کرنا۔ سو بلعام صبح کو اٹھا اور اپنی گدھی پر زین رکھ کر مواب کے امرا کے ہمراہ چلا۔ بلعام اور اس کی گدھی۔ اور اس کے جانے کے سبب سے خدا کا غضب بھڑکا اور خداوند کا فرشتہ اس سے مزاحمت کرنے کے لیے راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ وہ تو اپنی گدھی پر سوار تھا اور اس کے ساتھ اس کے 2 ملازم تھے، اور اس گدھی نے خداوند کے فرشتہ کو دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ میں ننگی تلوار لیے ہوئے راستہ روکے کھڑا ہے۔ تب گدھی راستہ چھوڑ کر ایک طرف ہو گئی اور کھیت میں چلی گئی۔ سو بلعام نے گدھی کو مارا تاکہ اسے راستہ پر لے آئے۔ تب خداوند کا فرشتہ ایک نیچی راہ میں جا کھڑا ہوا جو تاکستانوں کے بیچ سے ہو کر نکلتی تھی، اور اس کی دونوں طرف دیواریں تھیں۔ گدھی خداوند کے فرشتہ کو دیکھ کر دیوار سے جا لگی، اور بلعام کا پاؤں دیوار سے پچا دیا۔ سو اس نے پھر اسے مارا۔ تب خداوند کا فرشتہ آگے بڑھ کر ایک ایسے تنگ مقام میں کھڑا ہو گیا جہاں دہنی یا بائیں طرف مڑنے کی جگہ نہ تھی۔ پھر جو گدھی نے خداوند کے فرشتہ کو دیکھا تو بلعام کو لیے ہوئے بیٹھ گئی۔ پھر تو بلعام جھلا اٹھا اور اس نے گدھی کو اپنی لاٹھی سے مارا۔ تب خداوند نے گدھی کی زبان کھول دی اور اس نے بلعام سے کہا، میں نے تیرے ساتھ کیا کیا ہے کہ تو نے مجھے 3 بار مارا؟ بلعام نے گدھی سے کہا، اس لیے کہ تو نے مجھے چڑھایا۔ کاش میرے ہاتھ میں تلوار ہوتی تو میں تجھے ابھی مار ڈالتا۔ گدھی نے بلعام سے کہا، کیا میں تیری وہی گدھی نہیں ہوں جس پر تو اپنی ساری عمر آج تک سوار ہوتا آیا ہے؟ کیا میں تیرے ساتھ پہلے کبھی ایسا کرتی تھی؟ اس نے کہا، نہیں۔ تب خداوند نے بلعام کی آنکھیں کھولیں اور اس نے خداوند کے فرشتہ کو دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ میں ننگی تلوار لیے ہوئے راستہ روکے کھڑا ہے۔ سو اس نے اپنا سر جھکا لیا اور اوندھا ہو گیا۔ خداوند کے فرشتہ نے اس سے کہا کہ تو نے اپنی گدھی کو 3 بار کیوں مارا؟ دیکھ، میں تجھ سے مزاحمت کرنے کو آیا ہوں، اس لیے کہ تیری چال میری نظر میں ٹیڑھی ہے۔ اور گدھی نے مجھ کو دیکھا اور وہ 3 بار میرے سامنے سے مڑ گئی۔ اگر وہ میرے سامنے سے نہ ہٹتی تو میں ضرور تجھ کو مار ہی ڈالتا اور اس کو جیتی چھوڑ دیتا۔ بلعام نے خداوند کے فرشتہ سے کہا، مجھ سے خطا ہوئی کیونکہ مجھے معلوم نہ تھا کہ تو میرا راستہ روکے کھڑا ہے۔ سو اگر اب تجھے برا لگتا ہے تو میں لوٹ جاتا ہوں۔ خداوند کے فرشتہ نے بلعام سے کہا، تو ان آدمیوں کے ساتھ چلا ہی جا، لیکن فقط وہی بات کہنا جو میں تجھ سے کہوں۔ سو بلعام بلق کے امرا کے ساتھ گیا۔ بلق بلعام کا استقبال کرتا ہے۔ جب بلق نے سنا کہ بلعام آ رہا ہے تو وہ اس کے استقبال کے لیے مواب کے اس شہر تک گیا جو ارنون کی سرحد پر اس کی حدود کے انتہائی حصہ میں واقع تھا۔ تب بلق نے بلعام سے کہا، کیا میں نے بڑی امید کے ساتھ تجھے نہیں بلوا بھیجا تھا؟ پھر تو میرے پاس کیوں نہ چلا آیا؟ کیا میں اس قابل نہیں کہ تجھے عالی منصب پر ممتاز کروں؟ بلعام نے بلق کو جواب دیا، دیکھ، میں تیرے پاس آ تو گیا ہوں، پر کیا میری اتنی مجال ہے کہ میں کچھ بولوں؟
جو بات خدا میرے منہ میں ڈالے گا وہی میں کہوں گا۔ اور بلعام بلک کے ساتھ ساتھ چلا اور وہ قریت حسات میں پہنچے۔ بلک نے بیل اور بھیڑوں کی قربانی گزرانی اور بلعام اور ان امرا کے پاس جو اس کے ساتھ تھے قربانی کا گوشت بھیجا۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔